बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारे पड़ोस में ईरान में काफ़ी अरसे से हंगामा राई और एहतजाजी तहरीक चल रही है, लेकिन पाकिस्तान में अपने सियासी बहरान इतने ज़्यादा हैं कि उन पर तवज्जो कम है। लेकिन उसूलन तो होना ये चाहिए था कि हफ्ते में 2 बार मैं ईरान के बारे में अपना जो समझ है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँ, लेकिन वो नहीं हो सका। लेकिन चूँकि अब बलूचिस्तान में, ईरानी बलूचिस्तान में पाकिस्तान के बॉर्डर के ऐन ऊपर एक और कत्लेआम परसों हुआ है, तो चुनाचे फिर मुझे ये ज़रूरी महसूस हुआ, ज़रूरी लगा कि ये थोड़ा सा छोटा सा एक प्रोग्राम ईरान के बारे में कर दिया जाए। ख़ास एक शहर है ईरानी बलूचिस्तान सिस्तान में, पाकिस्तान के चागी वाले बॉर्डर के बिल्कुल पास। चागी वाला बॉर्डर नहीं, चागी वाला बॉर्डर तो शिमाल में है, उसके नीचे जो बॉर्डर आता है उसके साथ बिल्कुल यानी पाकिस्तानी इलाके से मुल्क, सूबे का भी नाम है और शहर का भी नाम है। वहाँ ये हुआ है कत्लेआम जुमे को, 3 दिन पुरानी बात है, लेकिन हमारे लिए ये ताज़ा है कि पाकिस्तान में इसकी कोई खबर नहीं छपी इस वाक़े की। जुमा की नमाज पढ़ते हुए जबकि जाहिदान में और ख़ास शहर में लोग जुमा की नमाज पढ़ रहे थे, तो पासदारान इनकलाब ने उन पर फायरिंग की है और दोनों शहरों में 40 से ज़्यादा नमाजी मौके पर शहीद हुए हैं और कुछ इससे ज़्यादा 150-200 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। और इसकी खबर हैरत की बात भी है, अफसोस की बात भी है कि पाकिस्तान की मीडिया पर ये नहीं आ सकी। इसमें मैं आपको वीडियो जो इनके इनकलाबी सेंटर की तरफ से, मरियम रजावी की तरफ से आती है, तो कुछ ना कुछ आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वहाँ क्या कुछ हुआ है। ख़ास शहर में मरने वालों की तादाद 12 बताई गई है, लेकिन वहाँ 30 से ज़्यादा लोग मरे हैं। ज़ाहिर है ये एक दिन पहले ये जुमे की रिपोर्ट होगी, जो मैं बता रहा हूँ ये हफ्ते और इतवार की रिपोर्ट है। तो ये दूसरा कत्लेआम है। इससे पहले जो कत्लेआम हुआ था कुछ दिन पहले तेहरान शहर की जो ईवन प्रिजन है बड़ी मशहूर, उसमें एक कत्लेआम हुआ था जो बहुत बड़ा कत्लेआम करने का फैसला किया गया था, लेकिन वो एक खास हद तक वहाँ 40 कैदी इन्होंने कत्ल किए, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं कत्ल कर सके। लेकिन ये 40 कैदियों का कत्लेआम भी अपनी जगह बहुत बड़ा वाक़या। वहाँ हुआ ये था कि तकरीबन 700-800 कैदी इस तहरीक के, जो ये तहरीक चला रहे थे, नारे लगा रहे थे, उनको गिरफ्तार करके वहाँ रखा गया था और ऊपर से आर्डर आया था। ईरान में ऊपर किसे कहते हैं आपको अंदाजा है, रहबरे आला ही ऊपर होता है वहाँ। तो ऊपर से आर्डर आया कि इस जेल में जितने कैदी हैं सबको मार दो, फायरिंग करो और फिर जेल को आग लगा दो, ये आर्डर आया था। तो अफसरों ही में से क्योंकि अब जिस तरह तहरीक चल रही है वहाँ लोग मिल रहे हैं, अफसरों के अंदर से भी लोग इनकलाबी के साथ मिल रहे हैं, तो उन अफसरों ने, अफसरशाही के कुछ लोगों ने इनकलाबियों को बता दिया कि आज इतने बजे या 1 घंटे के बाद या 1.5 घंटे के बाद मुख्तसर नोटिस की इतला थी ये करने वाले हैं और 700-800 कैदी कत्ल कर दिए जाएंगे और जेल को आग लगा दी जाएगी, ताकि ये एक हादसा लगे और 800 कैदियों से भी निजात मिल जाए, यानी 886 एक्टिविस्ट जो हैं उनकी निजात मिल जाए। तो जब ये तेहरान के लोगों को पता चली तो ज़ाहिर है तेहरान की जो रेजिडेंशियल एरिया है वो जेल से दूर है, फिर भी लोग वहाँ पहुँचना शुरू हो गए। जब लोग वहाँ पहुँचना शुरू हो गए तो उन्हें फिर पता चला कि ये तो हम इतना बड़ा काम नहीं कर सकते। आग इस दौरान उन्होंने वहाँ लगा दी थी और अब ये हम यानी ये बात ब्रेकअप, ये तो लीक हो गई, मसला ख़राब हो गया। तो उन्होंने फिर आग बुझाने का बंदोबस्त किया गवर्नमेंट ने खुद, ताकि ये फैले ना और ये मसला ख़राब ना हो। और लेकिन इस दौरान उन्होंने फायरिंग करके 40 से ज़्यादा कैदी वहाँ शहीद कर दिए और 100 के करीब ज़ख्मी भी कर दिए। ये नुकसान हो गया तहरीक का बड़ा, लेकिन अगर ये इतला उन तक ना पहुँचती तो 800 के 800 या 850 जितने भी कैदी थे सारे के सारे मार दिए जाने थे। इस तहरीक के बाद, इस ये जेल के वाक़े के बाद भी, जिसको तकरीबन अब 10-12 दिन हो गए हैं, इस वाक़े के बाद भी तहरीक मज़ीद तेज़ हुई। अब जो नई डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि इसकी वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि इसके साथ लगा दूं, वो छोटी सी है कि अब तक तो ये हो रहा था कि जहां खामनाई साहब के या जहां किसी और लीडर के तस्वीर नज़र आती थी या मुजस्समा नज़र आता था तो लोग उसको तोड़ फोड़ देते थे या आग लगा देते थे। अब इन्होंने एक नया इसमें आइटम शामिल किया है कि जहां इनकी बहुत बड़ी तस्वीर लगी होती है किसी बैनर में या किसी बड़े बोर्ड की शक्ल में, तो उस पर ये फायरिंग करते हैं और गोली से उड़ा देते हैं। वो ज़ाहिर है गोली से पूरा बोर्ड तो नहीं उड़ता, लेकिन वो उस चेहरे के अंदर जब गोली लगती है तो वो चेहरा सारा उड़ जाता है, उसके अंदर एक सुराख हो जाता है उस बोर्ड के अंदर या बैनर के अंदर। और इसमें इनके पास असला कहाँ से आया, हथियार कहाँ से आए,
تو ظاہر ہے یہ سوال پر غور کرنے کی ضرورت نہیں، جب کوئی تحریک زور پکڑتی ہے تو اس کے پاس بہت کچھ ایسا آ جاتا ہے جو اس سے پہلے اس کے پاس نہیں ہوتا۔ اب ان کا کمیونیکیشن کا جو سسٹم ہے انقلابیوں کا، 50 دن ہونے والے ہیں اس تحریک کو، تو اب سے جب یہ شروع ہوئی تھی تو اس وقت کمیونیکیشن کا سسٹم ان کا بہت کمزور تھا، اب زیادہ تیز ہو گیا۔ اب تقریباً آج جو واقعہ وہاں ہوا ہے اس کی خبر اور ویڈیو اگلے دن پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے۔ اس سے پہلے ایسا نہیں تھا، 3 دن کے بعد وہ ویڈیو خبر تو آ جاتی تھی، لیکن تصویر جو تھی، یہ ویڈیو تھی، تیسرے دن پہنچتی تھی۔ اس دوران اب تحریک اتنا پھیلی ہے کہ پورے ایران میں، مغرب میں آذربائیجان سے اور ماجندران سے لے کر نیچے عربستان کا علاقہ جو ہے خوزستان، وہاں سے اور تہران اور سمنگان جو اس کا پڑوسی علاقہ ہے، وہاں سے لے کر بلوچستان، کرمانشاہ، سیستان، خراسان، فارس، کوئی صوبہ ایسا نہیں بچا ہے اور جس کی ہر یونیورسٹی، ہر کالج اور ہر اسکول میں طلبہ ایجوکیشن نہ کر رہے ہوں، بلکہ ان کا قبضہ ہے۔ کسی وزیر تعلیم کی، کسی انسپیکٹر تعلیم کی، ایجوکیشن کے کسی اور آفیسر کی ہمت نہیں پڑتی کہ وہ کسی کالج یونیورسٹی میں گھس جائیں۔ شروع میں کچھ ایسا ہوا کہ کچھ افسر گھسے، ان کو پھر جس طرح جوتے مار مار کر، لٹرلی یہ نہیں کہ محاورتاً جوتے، باقاعدہ جوتے اتارے ہیں لڑکوں نے، لڑکیوں نے، اور ان جوتوں سے ان کو مارا ہے، پھر وہ وہاں سے بھاگے ہیں۔ اس دوران انہوں نے کچھ خواتین کا مزید قتل عام کیا اور بچے بھی مارے ہیں۔ اب جو ایران کی رجاوی صاحبہ کا جو سینٹر ہے، اس کی انفارمیشن کے مطابق اب تک 41 یعنی 41 بچے شہید کیے جا چکے ہیں، اور پچھلے 10 دنوں میں 3 عورتیں شہید کی گئی ہیں، جبکہ اسی عرصے میں یہ جو بلوچستان کا قتل عام ہے اس سے ہٹ کر، اور جو پریزن کا قتل عام ہے اس سے بھی ہٹ کر 15 سے لے کر 20 تک مزید انقلابی ان کی فائرنگ سے، پولیس کی فائرنگ سے مارے گئے ہیں۔ لیکن اکثر شہروں میں کیا ہو رہا ہے؟ اکثر شہروں میں یہ ہو رہا ہے کہ پولیس اور فوج آگے آگے اور عوام پیچھے پیچھے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ جبکہ پولیس کے پاس اور فوج کے پاس تو بہت جدید اسلحہ ہوتا ہے، وہ ایک برسٹ مار کر 20-25 لوگ مار سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری جگہوں پر پولیس اور فوجی نہیں چاہتے کہ وہ فائرنگ کرے، وہ حکم کے تحت جلوس کی جگہ پر جاتے ہیں، جب جلوس والے چارج ہو کر ان پر حملہ کرتے ہیں تو وہ بھاگ جاتے ہیں، وہ ان کے ہاتھ نہیں آتے۔ اگر کوئی ہاتھ لگ جائے تو اس کا یہ بڑا برا اثر کرتے ہیں، جان سے تو اس کو نہیں مارتے، لیکن اس کے کپڑے پھاڑ دیتے ہیں، اس کے منہ پر سیاہی ڈال دیتے ہیں اور اس کی پٹائی بھی کرتے ہیں۔ مظاہرین کے ہاتھوں صرف وہ فوجی مارے گئے ہیں جو فائرنگ کر رہے تھے، جو ہتھے چڑھ جاتا اس کو یہ قتل نہیں کرتے۔ ایک بھی ایسا واقعہ نہیں پیش آیا کہ بھاگتے ہوئے پولیس والوں میں سے یا فوجیوں میں سے کسی کو انہوں نے پکڑ کر مار دیا ہو۔ لیکن جہاں جہاں انکاؤنٹر ہوتا ہے، وہاں سے جہاں فائرنگ ہوتی ہے، اگر ان کے پاس، مظاہرین کے پاس بھی بندوقیں ہیں تو یہ بھی جواب میں بندوقیں چلاتے ہیں۔ تو اس طرح تقریباً 50 سے زیادہ فوجی اب تک ان بلبوں میں، اس تحریک میں مارے جا چکے ہیں، اور ایران کی حکومت جو ہے وہ اس حد تک عضو معطل بنی ہوئی ہے کہ ایک تیسری ویڈیو میں اس میں شامل کر رہا ہوں، جو اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو مجھے شامل نہیں کرنی چاہیے، یہ ویڈیو شامل نہیں کرنی چاہیے، وہ آپ دیکھ کر سمجھ جائیں گے۔ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ایران میں کلرجی سے تعلق رکھنے والا کوئی آدمی ایسا نہیں ہے جو بازار میں نکلا ہو اور اس کی دستار بچ گئی ہو۔ لوگ، وہ سیدھا جا رہا ہے، ایک لڑکا پیچھے سے آتا ہے، دستار کھینچ کر یہ جا وہ جا، کوئی ادھر سے آتا ہے دستار کھینچ کر پھینک دیتا ہے، کوئی ادھر سے آتا ہے دستار، اس سے زیادہ کچھ نہیں کرتے، اس کو مارتے نہیں ہیں، اس کو لٹاتے نہیں ہیں، اس کو گالیاں بھی نہیں دیتے۔ صرف ایک تحریک چلی ہے کہ جو نظر آئے اس کی دستار گرا دو۔ چنانچہ اب ان حضرات نے گھروں سے نکلنا کم کر دیا ہے، یہ ضروری کاموں سے نکلنا تو پڑتا ہے لیکن کم کر دیا ہے، لیکن جو بھی نکلتا ہے بچتا نہیں ہے۔ یہ ایک بڑی ہی افسوسناک صورتحال ہے، کیونکہ اس سے مذہبی علامت کی توہین ہوتی ہے، لیکن یہ ان لوگوں کو سوچنے کی بات ہے جنہوں نے ایران میں ایسے حالات پیدا کر دیے کہ ایران کے اپنے عوام ہی ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ اس کے پیچھے بڑی لمبی کہانی ہے، بہت سارے واقعات ہیں، اور سب سے زیادہ اہم بات جو ہے وہ سیاسی اور جمہوری آزادیوں کے علاوہ، بے جا سختیوں کے علاوہ، یہ ہے کہ معاشی استحصال، ملک کی 80% دولت کلرجی کے پاس ہے، اور باقی جو لوگ ہیں وہ سارے، جتنی عوام ہے ان کے پاس 80% عوام کے پاس 20% سے بھی کم دولت ہے۔ غربت بڑھ رہی ہے، لوگ مارکیٹ سے ضروری اشیاء صرف جو ہوتی ہیں،
کنزیومر آئٹمز وہ خریدنے کی صلاحیت نہیں رکھتے. کسی کے گھر میں اگر 10 چیزوں کی ضرورت ہے فوری تو وہ بازار جاتا ہے تو صرف 4 چیزیں لاتا ہے, 6 چیزیں نہیں لاتا. اس کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں ہوتے, اور ڈالر کے مقابلے میں تومان کی جو حیثیت ہے وہ تو ناقابل بیان ہے. تو اس حالت کے باوجود ایران کی گورنمنٹ دنیا میں ملک کی سرحدوں سے باہر 4 مقامات پر جنگی آپریشن کر رہی ہے. اور اب وہ یوکرائن کی جنگ میں بھی اس نے چھلانگ لگا دی ایران نے. تو آنے والا نقشہ کیا ہوگا, ظاہر ہے ایران کے لیے اچھا نہیں ہوگا, اور اگر ایران کے لیے اچھا نہیں ہوگا تو اس کا اثر پاکستان پر بھی ہوگا. تو ناظرین اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.